الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آج کی مجلس میں بہت سی باتیں ہو چکی ہیں مجلس کا عنوان چونکہ سیرت النبی یا محفل میلاد ہے جس کی نسبت سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے اس لیے ہمیں ہر قسم کی تعلیمات حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے اخذ کرنی چاہیے آج کا دور اس طرح کا ہے جیسے ہمارے چیئرمین صاحب نے فرمایا کہ اسلام نے تو بلا شبہ عورت کو بہت مقام دیا ہے عورت کے بہت سے حقوق جتلائے اور بتلائے ہیں لیکن معاشرتی خرابیوں کی وجہ سے عورت کو وہ حقوق مل نہ پائے تو ایک دوسری خرابی یہ سامنے آ گئی کہ بہت سے لوگوں نے بہت سی تنظیموں نے عورت کو مرد کے بالمقابل کھڑا کر دیا حالانکہ بالمقابل کھڑے کرنے کی ضرورت نہ تھی ہمارے معاشرے میں ہمیشہ آواز اٹھائی جاتی ہے فلاں طبقے کے یہ حقوق ہیں وہ حاصل کیے جائیں اچھی بات ہے کرنی چاہیے لیکن اس سے زیادہ افیکٹو اس سے زیادہ مؤثر آواز یہ تھی کہ یہ کہا جاتا کہ فلاں طبقے کی یہ ذمہ داری ہے وہ ادا کرے حق حق تب بنتا ہے جب وہ ایک فریق کا تو حق ہو اور دوسرے کی ذمہ داری ہو اس کا فرض ہو ان کو یاد کرانے کی ضرورت تھی چیزیں اسلام نے بہت سے حقوق دیے بہت سے حقوق دیے ایک مجلس میں کیا ایک کتاب میں بھی ان کو جمع نہیں کیا جا سکتا اتنے زیادہ حقوق دیے آج کل بات کی جاتی ہے آزادی اظہار رائے کی اور یہ کہا جاتا ہے کہ عورت کو بھی رائے دینے کا حق ہونا چاہیے اپنی رائے ظاہر کرنے کا حق ہونا چاہیے یہ جتنا زیادہ اسلام نے دیا شاید ہی کسی نے دیا ہو ایک واقعہ ذکر کرتا ہوں امام الانبیاء سارے نبیوں کے سردار جن سے بڑی ہستی کائنات میں نہیں ہے ان کی اپنی ایک باندی تھی جن کو آزاد کیا گیا ان کا نکاح ہوا تھا کسی اور مرد سے باندی ہونے کی حالت میں تو شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ جس باندی کا نکاح باندی ہونے کی حالت میں ہو وہ اگر آزاد ہو جائے تو اسے اختیار ہوتا ہے کہ وہ نکاح برقرار رکھنا چاہے تو رکھے نہ رکھنا چاہے تو نہ رکھے تو ان باندی حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ انہوں نے وہ نکاح ختم کر دیا اب وہ جو صحابی تھے وہ روتے تھے کہ یہ میری بیوی تھی انہوں نے مجھے چھوڑ دیا اور حضور کے پاس آئے سفارش کرانے کے لیے کہ آپ میری سفارش کریں کہ یہ میری بیوی بن کے رہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت بریرہ کو بلایا اور فرمایا کہ بریرہ اگر تم اس کے ساتھ رہو تو زیادہ اچھی بات ہے حضرت بریرہ نے عرض کیا کہ یہ آپ کا مشورہ ہے یا آپ کا حکم ہے حضور نے فرمایا میں حکم نہیں دے رہا میری یہ رائے اور مشورہ ہے تو اظہار رائے کی آزادی دیکھیے حضرت بریرہ حضور کے سامنے یہ فرما رہی ہیں کہ میں آپ کا مشورہ قبول نہیں کرتی عرب معاشرے میں یہ ایک ریت تھی رواج تھا وہ عورتوں کو کہتے تھے کہ گھریلو معاملات میں یا کسی معاملے میں ہمیں مشورہ نہ دو حضرت عمر نے ایک دفعہ ذکر کیا کہ ہم مدینہ میں آئے ہیں اور ازواج مطہرات کو دیکھا دیکھی ہماری بیویاں بھی ہمارے سامنے ہمیں مشورے دیتی ہیں تو حضور نے فرمایا ہاں ٹھیک ہے ان سے مشورے لیا کریں گھریلو معاملات تو ایسی بہت سی مثالیں ہیں وقت انہوں نے بہت کم دیا ہے ہم ساری باتیں ذکر نہیں کر سکتے جس ادارے میں آپ بیٹھے ہیں اسلامی نظریاتی کونسل اس کے بارے میں میڈیا نے کچھ تنظیموں نے یہ مشہور کیا کہ ان کی سفارشات اور ان کی رائے اکثر اینٹی ویمن ہوتی ہے خواتین کے خلاف یہ محض پروپیگنڈا
کونسل ہمیشہ وہ بات کرتی ہے جو قرآن و سنت کے مطابق ہو, قرآن و سنت میں مذکور ہو, اس کے خلاف کوئی بات نہیں کرتی. یہ اس کے مینڈیٹ میں یہی شامل ہے کہ قرآن و سنت کے مطابق بات کرنی ہے. اگر میں یہ کہوں کہ کونسل پر بے جا اعتراض کرنے والے چھپے لفظوں میں قرآن و سنت پر اعتراض کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں تو یہ غلط نہیں ہوگا. بہت سی ایسی سفارشات جو اس وقت معاشرے میں خرابیاں ہیں عورتوں کے حقوق کی پامالی کے حوالے سے کونسل نے دی. ابھی ذکر ہو رہا تھا کہ صلح کے طور پر عورت کو دینا, ونی میں دینا, سوارا میں دینا, تو پاکستان میں شاید سب سے پہلے اس ادارے نے سفارشات دی کہ اس عمل کو جرم قرار دیا جائے. وراثت کا حق نہیں دیا جاتا, کونسل نے کہا اس کو جرم قرار دیا جائے. وراثت کا حق نہ دینے کے لیے قرآن سے شادی کر دی جاتی, کونسل نے کہا اس کو جرم قرار دیا جائے. اور کونسل ہی کی سفارش پر تاجرات پاکستان میں پورا ایک چیپٹر اضافہ کیا گیا, چیپٹر 20A کے نام سے. اس میں یہی تین دفعات ہیں کہ وراثت سے محروم کرنے والے پہ 10 سال سزا ہے, جبری شادی کرانے والے پہ 10 سال سزا ہے, اور جو قرآن سے شادی کرائے اس کے اوپر بھی 10 سال سزا ہے. وہ کونسل کی سفارشات پر. عورت ایک مستقل انٹیٹی ہے, لیگل انٹیٹی ایک مستقل ہے, یہ کوئی مرد کی کاربن کاپی نہیں ہے. اسلام نے عورت کو مرد کے برابر حقوق دیے ہیں, مرد جیسا نہیں بنایا. دونوں میں اگر ہم بالکل مماثلت قائم کرنے چلے جائیں یہ نہیں ہوگا. عورت کی اپنی شناخت ہے, وہ شناخت ختم نہیں ہو سکتی کہ اس کو مرد کے بالکل تابع بالکل وہی چیز بنا دیا جائے, یہ ممکن ہی نہیں ہے. فزیک ہی الگ ہے, چیزیں الگ ہیں, شناخت ہی الگ ہے عورت کی, بالکل انٹیٹی الگ ہے. گواہی کی بات کی جاتی ہے, یہ کبھی اسلام نے نہیں کہا کہ عورت کی گواہی آدھی ہے یا عورت کی گواہی قبول نہیں ہوگی. بالکل غلط تصور ہے. بہت سی صورتیں ایسی ہوتی ہیں جہاں مرد کی گواہی قبول ہی نہیں, صرف عورت کی گواہی قبول ہے, اور ایک عورت کی گواہی قبول بھی ہے جن کا تعلق عورتوں کے مسائل سے ہے. اگر کہیں گواہی یہ دینی ہو کہ فلاں بچہ فلاں عورت کا اس نے دودھ پیا ہے, رضائی بیٹا ہے یا رضائی بیٹی ہے, یا صرف ایک عورت کی گواہی قبول ہے. یا اگر کہیں یہ اختلاف ہو جائے, جھگڑا ہو جائے کہ یہ بچہ کس عورت کا ہے, اس میں جھگڑا ہو جائے, تو ایک دائیا کی عورت کی گواہی قبول ہو جائے گی. اس ادارے نے یہ بھی سفارش دی کہ یہ مسئلہ تھا کہ قضاء کا, آزاد کشمیر میں عورت قاضی بن سکتی ہے یا نہیں بن سکتی, تو شاید عام ستی لوگ آپ کو کہیں کہ قاضی نہیں بن سکتی. اس ادارے نے کہا بن سکتی ہے. ایک متفقہ مسئلہ یہ تھا, فقہ نفی کا مسئلہ ہے, عورت قاضی تو بن سکتی ہے لیکن وہ جرائم کے معاملات میں فیصلہ نہیں کر سکتی, حدود اور تعزیرات میں. لیکن کچھ اقوال, کچھ ایسی آراء موجود تھیں کہ جن میں یہ بھی تھا کہ عورت حدود اور قصاص میں بھی فیصلہ کر سکتی ہے. اس ادارے نے یہ بھی سفارش دی کہ وہ تمام معاملات میں قاضی بن کے فیصلہ کر سکتی. اس طرح کی بے شمار مثالیں ہیں اس ادارے کے حوالے سے. یہاں بات کی گئی قرآن پاک کی آیت سورۃ النساء کے حوالے سے کہ ضرب کا حق ہے یا نہیں. یہ بحث اس انداز سے نہ کرنے کی ہے اور نہ درست انداز سے یہ بات کی ہے. یہ پیور انٹرنل خاندانی معاملہ ہے. فیملی کو قرآن پاک نے, سنت نے اس بات پہ زیادہ زور دیا ہے کہ جتنا ممکنہ طریقے ہو سکتے ہیں فیملی ٹوٹنے سے بچانے کے وہ اختیار کیے جائیں. وہ یوں نہیں ہے کہ مارے جائے, یہ نہیں ہے, اس طرح نہیں ہے. ہمیں اچھے انداز سے انٹرپریٹیشن کرنے کے لیے تحریف کرنے کی ضرورت نہیں ہے, قرآن و سنت کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے اپنے معنی رکھ کے ہم صحیح مطلب بیان کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح قرآن پاک سمجھنے کی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.